چیچا وطنی سے محمد عثمان ملک کی رپورٹ کے مطابق چیچا وطنی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن کے مطابق ڈی پی او ساحوال فیصل شہزاد کا مرکزی جامعہ مسجد چک نمبر 9212L علاقہ تھانہ شاہ کوٹ میں کھلی کچہری کا انعقاد۔ تفصیلات کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن کے مطابق ڈی پی او ساحوال فیصل شہزاد نے مرکزی جامعہ مسجد چک نمبر 9212L علاقہ تھانہ شاہ کوٹ میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ کھلی کچہری کے دوران ڈی پی او ساحوال نے شہریوں کے مسائل سن کر ان کے حل کے لیے متعلقہ افسران کو احکامات جاری کیے۔ اس موقع پر ڈی پی او ساحوال فیصل شہزاد کا کہنا تھا کہ مساجد میں کھلی کچہری کا مقصد عوام الناس کے مسائل ان کی دہلیز پر حل کرنا ہے۔ اس موقع پر ایس ڈی پی او صدر سرکل اے ایس پی معذر رحمان اور ایس ایچ او تھانہ شاہ کوٹ آصف نواز بھی ہمراہ تھے۔